اسماء رضی اللہ تعالی عنہا قالت قدمت علی امی وہی مشرکت فی عہد قریش فقلت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان امی قدمت علی وہی رغبت افاسلها قال نعم سلیها۔ حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہا مشہور صحابیہ ہے، بیان کرتی ہے کہ میری والدہ اس زمانے میں مدینہ منورہ آئیں جبکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قریشی مکہ سے معاہدہ کر رکھا تھا۔ وہی مشرکتن، اس وقت تک وہ مسلمان نہ ہوئی تھی بلکہ مشرک تھی۔ فقلت یا رسول اللہ، میں نے عرض کیا یا رسول اللہ، ان امی قدمت علیہ وہی رغبتن، میری والدہ آئی ہے جو مجھ سے ملنے کی امیدوار ہے، افا اصلوحا، کیا میں ان سے صلہ رحمی کا برتاؤ کروں اور ان کو حسب توفیق کچھ دے دوں؟ آپ نے فرمایا قال نعم سلیحا، ہاں ان کے ساتھ صلہ رحمی کا برتاؤ کرو۔ حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے والد سیدنا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تو بہت پہلے مسلمان ہو گئے تھے، بلکہ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ تو بالغ مردوں میں سب سے پہلے مسلمان ہیں، لیکن حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ کی والدہ اس وقت تک مسلمان نہ ہوئی تھی جس وقت کا یہ قصہ ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کفار مکہ کی اعزاؤں سے تنگ آ کر اپنے آبائی وطن مکہ معظمہ چھوڑ کر مدینہ منورہ تشریف لے گئے، جس کو ہجرت کہتے ہیں۔ کافروں نے وہاں بھی چین نہ لینے دیا اور لڑائیاں لڑتے رہے، جس کے نتیجے میں جنگ بدر اور جنگ احد پیش آئی۔ ان دونوں جنگوں کے قصے مشہور ہیں اور تاریخ اسلام میں ان کی بہت بڑی اہمیت ہے۔ جب مسلمانوں نے کافروں کے مقابلے میں جوابی کارروائیاں کی تو کافروں کے دانت کٹھے کر دیے اور ان کو لینے کے دینے پڑ گئے۔ اگرچہ مسلمان اس زمانے میں بہت کم تھے، کافروں کی تعداد بہت زیادہ تھی، مگر مسلمانوں کی ہمت بہت زیادہ اور ایمان مضبوط پکا تھا، اللہ کے لیے مرنے سے بہت محبت کرتے تھے، اس لیے کافر لوگ ان کو نیچا نہ دکھا سکے اور خود مجبور ہو کر 10 سال کے لیے خاص خاص شرطوں پر صلح کرنے پر آمادہ ہو گئے۔ یہ صلح سن 7 ہجری میں ہوئی۔ ان شرطوں میں یہ بھی ایک شرط تھا کہ فریقین میں سے کوئی فریق ایک دوسرے پر حملہ نہ کرے گا۔ چونکہ یہ صلح مقام حدیبیہ میں پیش آئی، اس لیے اس صلح کو صلح حدیبیہ کا نام دیا گیا۔ صلح ہو جانے کے بعد فریقین کو امن مل جانے کے باعث آپس میں ملنا جلنا اور ایک دوسرے کے پاس آنا جانا شروع ہوا۔ مذہب کے لحاظ سے وہ دشمنی تھی، مگر فریقین کے آپس میں خونی رشتے تھے، جن کی وجہ سے طبعی طور پر ملاقاتوں کو جی چاہتا تھا۔ حال یہ تھا کہ بیٹا کافر ہے تو باپ مسلمان، اور باپ کافر ہے تو بیٹا مسلمان، ماں کافرہ ہے تو بیٹی مومنہ، ایک بائی دینی حق پر تو دوسرا دینی شرک پر، ایک بتوں کا پجاری تو دوسرا مالک کی حقیقی کا پرستار۔ جو مسلمان تھے سارا دولت مکہ میں چھوڑ کر قرابت داری کے تقاضوں کو پس پشت ڈال کر مدینہ منورہ آ کر بس گئے تھے، کیونکہ ان کے دل میں اللہ بس گیا تھا۔ صلح حدیبیہ کے زمانے میں جب امن ہوا اور ملاقات کا موقع ملا تو بعض لوگوں نے اپنے عزیزوں سے ملنے کا ارادہ کیا۔ اسی زمانے میں حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ کی والدہ مکہ سے مدینہ میں آئی۔ حدیث میں فی عہد قریش کا یہی مطلب ہے، یہ اب تک مسلمان نہ ہوئی تھی اور چونکہ ضرورت مند تھی، اس لیے ان کی خواہش تھی کہ بیٹی سے کچھ ملے، لیکن بیٹی اب صرف بیٹی نہ تھی بلکہ حق کی متوالی اور اسلام کی رکھوالی تھی۔ سوچا کہ ماں اگرچہ ماں ہے مگر ہے تو مشرک، اس پر خرچ کرنا اللہ کے رضا کے خلاف تو نہیں۔ دل میں کٹک ہوئی، بارگاہ رسالت میں حاضری دی اور عرض کیا یا رسول اللہ، ان امی قدمت علیہ، میری والدہ آئی ہے، ان کی تمنا ہے کہ ان کی مالی مدد کروں، اس بارے میں جو کچھ ارشاد ہو عمل کروں گا۔ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کی مدد کرو اور صلہ رحمی کا برتاؤ کرو۔
در حقیقت اسلام عادل و انصاف کا مذہب ہے۔ کفر کی وجہ سے جو مذہبی دشمنی ہو اس کے ہوتے ہوئے ماں باپ کی خدمت اور مالی امداد کا بھی سبق دیتا ہے۔ شہید لی بافتقاری قد کفاری علم